सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अरफान अहमद खान साहब हमारे साथ होंगे। इंटरनेशनल हालात पे भी नज़र डालेंगे और पाकिस्तान में भी मजहबी नफरत जो है उसमें इजाफा हो रहा है। FIR पे FIR काटी जा रही है। खान साहब से ये भी पूछेंगे। और सबसे पहले खान साहब ये बताइए कि ये जो मजहबी नफरत में इजाफा हो रहा है और बड़ी तादाद में वहाँ पे अहमदियों को गिरफ्तार किया जा रहा है, ये तो सिलसिला रुकने वाला नहीं, तो इसका हल क्या है? देखें, इसका हाल तो यही है कि भाई मुल्क को सेकुलर मुल्क करार दिया जाए और सेकुलर स्टेट बनाए पाकिस्तान को, जिस बांग्लादेश ने बनाया है। तो तभी ये मामला जो है ये रुकेगा, क्योंकि ग्रुप्स इतने बन गए हैं। फिक्र तो सिर्फ 73 ही है, अब हर फिरके के अंदर जो है कई ग्रुप्स बन चुके हैं और एक दूसरे के दरमियान नफरत की दीवारें जो है वो खड़ी की जा रही है और नफरत पैदा की जा रही है। तो इससे माशरा जो है बिल्कुल एक, जिसे कहना चाहिए, कौन सा बन गया है और एक दूसरे के खिलाफ हर वक्त जो गने जो उठाई हैं लोगों ने, और जो मुतासरीन है जिसमें छोटी कम्युनिटीज है वो ज्यादा मुतासरीन है, और वो बात जो है वो कम्युनिटी ज्यादा फैला रही है। अब जो हुकूमत है वो इन बातों को वो फैलने नहीं दे रही, रोक रही है, प्रेस के अंदर भी नहीं आने दे रहे। और इनको सोशल मीडिया से ही लोगों को पता लगता है कि भाई क्या कुछ हो रहा है मुल्क के अंदर। हर इलाके के अंदर हर तरफ जो है एक अफरा तफरी की कैफियत जो है दिन ब दिन इजाफा हो रहा है, और हुकूमत जो है वो क्योंकि अपने मसाइल में उलझी हुई है, इसलिए सिक्योरिटी की तरफ, इन मामला की तरफ उनकी तवज्जो ही नहीं है, या उनके पास वक्त नहीं है, या वो इसको अहमियत नहीं देना चाहते। अहमियत तो उस बात को दे रहे हैं जिसके अंदर इस्टेब्लिशमेंट की दिलचस्पी है। तो इस वजह से ये मामला मजीद बिगड़ते चले जा रहे हैं। अब जो मिसाल आपने दी है, अब वो दोनों वाकयात जो है वो बंद अपने चार दीवारी के अंदर अपनी इबादत बजा ला रहे हैं। अब वो FIR अगर आप पढ़े तो वो, मैं वहां से गुजर रहा था और मैं देखा तो वो एक बंदा खुतबा दे रहा था और लोग जो जुमे के लिए जमा थे, तो ये तो इस्लामिक शार है जुमा पढ़ना, तो ये क्यों पढ़ रहे हैं। अब इस किस्म की FIR दर्ज कर रही है और हुकूमत इनको कंडेम करने की बजाय इनकी हौसला अफजाई कर रही है। SHO को हुक्म होना चाहिए कि इस किस्म की FIR आपने दर्ज नहीं करनी। जब इनके पास, हुकूमत के पास एक हुकूमत को सपोर्ट करने के लिए हाई कोर्ट का फैसला मौजूद है कि अहमदी जो है वो अपनी बंद कमरों में या चार दीवारी के अंदर अपनी इबादत कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला मौजूद है, हाई कोर्ट का भी फैसला मौजूद है। तो ऐसी FIR जो दर्ज करवाई जाती हैं वो पुलिस को नहीं करनी चाहिए, लेकिन पुलिस या आला हुकाम जो है वो अपने बला टालने के लिए, अपने सर से ही मुसीबत टालने के लिए, भाई हमें तो ज्यादा काम करना पड़ेगा या हमें मौत का सामना करना पड़ेगा, या लोग हमारी मुखालफत में जो है फिर ये तहरीक लबैक वाले शुरू हो जाएंगे हमारे नाम ले लेके पुलिस अफसर से, तो वो इस किस्म की इजाजत दे देते हैं कि हाँ जी आप FIR दर्ज कर लें। इससे मुल्क के अंदर अनारकी फैल रही है और फैलती चली जा रही है। इसका सवाए से ये नजर आ रहा है कि मुस्तकबिल के अंदर आपस में लोग लड़ाई शुरू हो जाएगी और एक दूसरे कहने से अनारकी फैल जाएगी और कोई दूसरा नजर नहीं आता। बेहतर यही है कि दुनिया के अंदर जो तब्दीलियां आ रही हैं उनको पाकिस्तान को भी कबूल करना चाहिए, और जिस कदर मजहबी आज़ादी का चर्चा है, लोग अब एक दूसरे के मजहब का एहतराम करते हैं, उसके लिए जरूरी है कि आप अपने मुल्क को भी सेकुलर मुल्क करार दें और हर मजहब, जो भी कोई किसी का मजहब है, जो भी वो मजहब इख्तियार करता है, उसका एहतराम किया जाए। खान साहब, आपने कहा कि SHO FIR ना काटे। जो सोशल मीडिया पे वीडियो आ रही है कि इकट्ठे हो जो पुलिस वाले FIR नहीं काट रहे और फिर उनको प्रेशर में लाके FIR काटी जाती है, मेरे पास वीडियो भी मौजूद है, और लोग उठ भागते हैं। ऐसे लोग भी उस तरफ दौड़ना शुरू कर देते हैं जिनको खुद भी मेरा ख्याल है मजहब से कोई दिलचस्पी नहीं है, और यहाँ पे आके उनको मजहब याद आ जाता है। तो SHO वहां पे अब क्या करे, ये बताइए। देखिए, SHO उनके पास पावर होती है। SHO तो एक हेड है, शोबा है, उसके पास पूरी पुलिस फोर्स है। अगर वो पुलिस फोर्स को इस्तेमाल करें, मुझे नहीं पता पंजाब के अंदर पुलिस कम से कम 2 लाख पुलिस तो यकीन होगी पंजाब के अंदर, तो इन लोगों को इस्तेमाल करना चाहिए। और जो लोग मोब दिखाया जाता है सोशल मीडिया पे, वो तो चंद अफराद होते हैं जो शर पसंद है,
जो मजहब के नाम के ऊपर मुल्क के अंदर फितना पैदा करना चाहते हैं, तो उनको पुलिस खाली एसएचओ नहीं होगा, एसएचओ के पीछे पूरा थाना है, थाने के अंदर एक फोर्स मौजूद है, उसको कॉल करना चाहिए और उनको इन मामलात के अंदर जरूरत दिखानी चाहिए पुलिस को। एक मामले में एक औरत पुलिसमैन जो थी उसे जरूरत दिखाई थी ना, उसी मौके से वो उसको निकाल के ले गई थी दुकान के अंदर से, जिसका लिबास के अंदर कहा जा रहा था जी बेहरमती हो गई। क्या बिगड़ गया ये कर लिया उन्होंने उसका। अच्छा, सिर्फ जरूरत दिखाने की बात है, एसएचओ वगैरह जो है या जरूरत दिखाने के लिए तैयार नहीं है, या ये कि उनको कोई ऐसे आर्डर है अफसरों की तरफ से कि यार इन मामले के अंदर आप अपने आप को इन्वॉल्व ना करें, तो बाद में तो मलबा उन्हीं पे गिरना है जो बड़े अफसर हैं। नहीं तो खान साहब ये बताइए कि रियासत के पास तो बड़ी ताकत होती है, जहाँ पे इनको अपने कोई ऐसे मसाइल नजर आते हैं वहां पर तो गोलियां चल जाती हैं, वहां पर तो सब कुछ चल जाता है, और जहाँ पे इनको कोई फायदा नहीं नजर आता तो फिर वहां पे जो मर्जी होता रहे। यही है ना, जो बेचारे महकूम है, जो बेचारे कमजोर तबकात हैं, उनके लिए ना तो माशरे में से कोई आवाज उठाता है, ना दानिश्वर तबका बोलता है और ना ही प्रेस बोलता है। तो इसलिए फिर वो पुलिस वाले जो है वो कहते हैं इनके लिए किसी ने कोई आवाज उठानी नहीं चाहिए, हमें हम पे कौन सा प्रेशर आना है। तो वो फिर जो प्रेशर उनको फिर उस वक्त पड़ रहा होता है, चाहे वो चाहे मौलवियों का हो, वो उसके नीचे आ जाता है, उस पैसे के नीचे हो। जिन लोगों के खिलाफ FIR हुकूमत की जिम्मेदारी है कि हर माशरे के हर फर्द को वो अमन मुहैया करे और उसको मजहबी आज़ादी का हक है और उसको मजहबी आज़ादी की हिफाजत करे। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान बदकिस्मत है इस मामले में, पंजाब सबसे आगे हमेशा ही रहा है, तो इस मामले में एमओ के साथ कम से कम जो है वो बहुत ही नारवा सलूक किया जा रहा है। हाँ सर, जब तक ये कवानीन मौजूद हैं उस वक्त तक तो किसी के कान में भी आवाज आ जाएगी, तो ये तो रोजाना फिर इससे पहले तो इतने बड़ी तादाद में गिरफ्तारियां नहीं होती थी, तो इसका मतलब अब दिन ब दिन ये बढ़ते जाएंगे मामला। देखिए, इन कवानीन को खत्म करना भी तो सियासतदानों का काम है, सियासतदानों के बनाए हुए कानून है। चले कह सकते हैं कि मिलिट्री मैन ने बनाया था, लेकिन मिलिट्री मैन को सपोर्ट किसने किया था, इसको आइन का हिस्सा किसने बनाया उसके सारे दौर को? इन्हीं मिलिट्री मैन और इसी अदलिया ने उसको जायज करार दिया उसके इकदामात को। तो आज वो हम भुगत रही है, उसका नतीजा मजीद भुगतेगी। तो सियासतदानों को ये फर्ज है कि वो इसको तब्दील करें। अब तो इस वक्त सियासतदानों की हुकूमत है ना कहने को, तो फिर सियासतदानों को उसको तब्दील करना चाहिए और माशरे के अमन के लिए उनसे कहें जरूरी है कैसे कवानीन खत्म किए जाए जिसके अंदर मजहबी तफरीक जो है वो माशरे के अंदर लड़ाई का बायस बनती हो। खान साहब, FIR जिस तरह काटी गई, लोग गिरफ्तार हुए, तो आप समझते हैं कि उनके लिए काफी मुश्किल हो जाती है? जिस तरह सुबह हमारे ब्यूरो चीफ ने बताया कि जमानत भी नहीं होती, तो ऐसे केसों में तो फिर अगर 26 लोगों को पकड़ लिया तो पीछे उनकी फैमिली भी मुतासर होती है, पूरा सिस्टम घरों का जो है वो धर्म भरम हो जाता है। तो वहां पे जो शुरफा है, जो अच्छे लोग हैं, वो क्यों नहीं आवाज उठाते कि ये सब कुछ गलत हो रहा है, ये झूठ है, ये प्रोपेगेंडा है? और हो सकता है कि पहले ये एक प्रोग्राम बनाया हो कि मैं बाहर से निकलूंगा और आपको कॉल करूंगा पुलिस को और आप आ जाइएगा वहां पे आके, तो इनको पकड़ लेंगे। देखिए, यही मैं कहा कि यही इस माशरे की बदकिस्मती है कि ना दानिश्वर तबका बोलता है, ना ही अदलिया के लोग बोलते हैं। मजिस्ट्रेट जो है इन बातों की जमानत लेने को ऊपर तैयार नहीं होते। उस मजिस्ट्रेट के लिए तो डायरेक्ट उसी के अफसर ने, उसी से बड़े जज ने ये फैसला दिया हुआ है कि भाई ये बंद अपनी चारदीवारी के अंदर इबादत कर सकते हैं, तो उसको इस ऐसे FIR के खिलाफ अदालत वो जमानत लेने में क्या उसको रुकावट है, लेकिन वो भी जरूरत नहीं दिखाता। यही एक मुसीबत है कि माशरे में कोई उठने के लिए तैयार नहीं है इन मामलात के लिए। वो आदमी जो खुद डायरेक्ट इफेक्ट होता है, बस उसी को अपनी ये जान बचाने के लिए, अपनी हिफाजत के लिए कदम उठाने पड़ते हैं, भाग दौड़ करनी पड़ती है। उसके साथ माशरे में कोई बंदा भी साथ लगने के लिए तैयार नहीं है उसकी मदद के लिए। हाँ साहब, आप देख रहे हैं कि रमज़ान में और भी मज़ीद वाक़यात होंगे, जैसे कल पाकिस्तान में भी रमज़ान शुरू हो रहा है और वहाँ पे तो फिर इस तरह के लोग, किसी को आवाज़ आ जाएगी, कोई कहेगा इसने रोज़ा रखा हुआ है, जिस तरह कहते हैं कुर्बानी की है और मेरे जज्बात मजरूह हो गए हैं। अब रोज़ा रखने से भी जज्बात मजरूह हो जाएगी कि हमारे रोज़ों में ये रोज़े नहीं रख सकते, तो ये तो और भी मुश्किल। खाली यही नहीं, हर किस्म का इम्कान मौजूद है वहां पर। लेकिन यह है कि भाई तहरीके लब्बैक वालों को जब तक कलम करार नहीं दिया जाएगा, इन पर पाबंदी नहीं लगाई जाएगी, उस वक्त तक ये मामलात, पहले इस कदर मामलात नहीं थे।
مخالفت تھی، ایک دوسرے خلاف تقریریں بھی کرتے تھے، لیکن اس قسم کے اقدامات جینا حرام کرنے لوگوں کا، ان کو لوگوں کو فالو کریں کہ یہ کہاں جا رہے ہیں، کیا کرتے ہیں، یہ تحریک لبیک میں شروع کیا ہے. اور تحریک لبیک کو اس اقدامات کو، ناجائز اقدامات کو جو ہے ان کو بین کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے، لیکن نہ حکومت کی توجہ ہے، نہ کوئی عدلیہ سخت نوٹس لیتی ہے ان باتوں کا، جبکہ ایک باقاعدہ کمیشن بنایا ہوا ہے انہوں نے حقوق کے لیے. لیکن یہ کہ بھائی امکان بہرحال موجود ہے کہ بھائی تحریک لبیک کا کسی کا دماغ پھرے گا، وہ کسی کے ساتھ دشمنی نکالنی ہوگی، یا ویسے ہی اس کو تعصب کے اندر آ کے وہ کسی کے خلاف بھی مقدمہ بنا سکتا ہے، روزے کے خلاف پہ بھی بنا سکتا ہے، روزے کے افطار پہ بھی بنا سکتا ہے، شہری پہ بھی بنا سکتا ہے کہ شہری کے وقت ان کی بتی چل رہی تھی گھر کی، یہ یقیناً انہوں نے روزہ رکھا ہوگا. وہاں تو ہر چیز کا امکان موجود ہے جاہل معاشرے کے اندر. اچھا، تھوڑے سے انٹرنیشنل حالات کی طرف دیکھتے ہیں. کل خاصا کوئی بڑا تماشا لگا وائٹ ہاؤس میں، جو آج تک میرا حال آپ نے بھی دیکھا ہوگا، اتنی دیر سے آپ کا صحافت سے تعلق ہے، تو اس کے کیا نتائج نکلیں گے اب؟ دیکھیں، دنیا کی ورلڈ پالیٹکس کے اندر بہت بڑی تبدیلی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے کہ بھی آنے والی ہے، اور پوری ورلڈ جو ہے اس سے متاثر ہوگا. اب ٹرمپ صاحب کی پالیسی یہ نظر آتی ہے کہ بھئی جو میں کہوں، وہ اپنے آپ کو دنیا کا سربراہ بنائے بیٹھے ہیں، امریکہ کا نہیں بلکہ پوری دنیا کا. وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو میں چاہوں، جس طرح چاہوں اسی طرح دنیا جو ہے وہ اقدامات کرے. دنیا خود مختار ممالک ہیں، سب اپنے اپنے پیروں پہ کھڑے، اپنی روزی خود پیدا کرنے والے ممالک ہیں. غریب ممالک میں تو یہ ان کی دھمکی چل سکتی ہے، لیکن جو انڈیپینڈنٹ ملک ہیں ان میں یہ ایسی بات نہیں چل سکتی. جو کچھ انہوں نے کل یوکرائن کے صدر کے ساتھ کیا ہے، یہ ایسے پہلے کبھی نہیں ہوا. کبھی کسی قسم کے ڈپلومیٹ کے ساتھ اس قدر بدتمیزی جو ہے انہوں نے ساتھ اس کے ساتھ پیش آئے ہیں. وہ ویڈیو عام پھر رہی ہے، اور اس کے خلاف دنیا میں ایک ریشن بھی آیا ہے. 8-10 ایسی جو ہے وہ اس وقت نکلی ہوئی ہے پروٹیسٹ کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں لوگ سائن کریں اس کے اوپر کہ بھئی یہ پوٹین کا رویہ جو تھا انتہائی رویہ سے اختیار کیا ایک ہیڈ آف دی اسٹیٹ کے خلاف. لوگ بھیج رہے ہیں کہ دبا دب کے ان کو سائن کر کے بھیجا جائے تاکہ ایک پریشر جو ہے وہ ڈیولپ کیا جائے. لیکن وہ بندہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی پریشر کو خاطر میں لائے. لیکن بہرحال جو کچھ ہوا ہے اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ بھئی دنیا میں کی پالیٹکس میں ایک بڑی تبدیلی جو ہے وہ آنے والی ہے. جو ہمارے جرمن کے چانسلر متوقع جنہوں نے بننا ہے وہ بھی فرانس گئے ہیں. 3 گھنٹے کی رات انہوں نے ڈنر کیا ہے فرانس کے صدر کے ساتھ. اور یورپ بھی جو ہے وہ ان کی ان پالیسیوں سے یقیناً متاثر ہوگا، یا فکر مند ہے کہ بھئی یہ اس بندے کو قابو کرنا ہے، یہ اس بندے کی سوچ کیا ہے، یہ کیا قدم کس وقت کیا قدم اٹھا سکتا ہے یہ نہیں پتا. بہرحال یورپ کو بھی اب اپنا جو ہے مستقبل ایک خطرہ اس کو روس سے بہرحال ہر وقت موجود ہے. اور روس کے ساتھ اگر یہ اپنے معاملات کو طے کرنا کیا ہے، جو معاملات روس کے ساتھ ہیں وہ بشک ان کے چلتے رہے، لیکن جو روس کا خطرہ موجود ہے کہ بھئی وہ آگے بڑھنے کے لیے یورپ کو ہضم کرنے کی کوشش کر سکتا ہے، اس سے وہ غافل نہیں ہو سکتے. اس لیے اب آئندہ آنے والے دنوں میں دیکھیں اب یہ کہ پولیٹکس کیا رخ اختیار کرتی ہے. یہ 6 مارچ کے دن جو یورپی یونین والے اکٹھے ہو رہے ہیں سربراہ مملکت، اس ایجنڈے کے بعد کیا باہر آتا ہے اس سے کچھ صورتحال واضح ہوگی. ابھی تو جو کچھ پوٹین کی اس نے امریکن صدر نے کیا ہے اسی کے اثرات جو ہیں اسی سے دنیا جو ہے وہ ہلی ہوئی ہے کل رات سے. جی خان صاحب، یورپ اب جنگ میرا خیال ہے کہ جاری نہیں رکھ سکے گا، اور یوکرائن آپ کیا دیکھتے ہیں کہ چند دنوں میں یہ گیم ختم ہونے والی ہے؟ جس طرح ٹرمپ نے کہا کہ ہم اور پیسہ خرچ نہیں کر سکتے، ہمارے پچھلے پیسے بھی لے کے آؤ کدھر ہے، تو کیا اب یوکرائن جو ہے لوارث ہو گیا اس وقت؟ بظاہر تو یہی نظر آتا ہے، لیکن یورپین بھارت یوکرائن کو چھوڑیں گے نہیں، کیونکہ یوکرائن پر اگر روس کا قبضہ ہوتا ہے تو وہ بالکل ہی سر پہ آنے والی بات ہے. جو یورپی یونین کے سابق صدر تھے یورپین کونسل کے، جو لکسمبرگ کے وزیر اعظم رہے ہوئے ہیں، انہوں نے کل ایک تجویز پیش کی ہے کہ بھئی آپ اس کو یورپین یونین کا ممبر بنا لیں، یوکرائن کو بعض کنڈیشنز کے ساتھ ان کو یورپی یونین کا ممبر بنا لیا جائے، اور بجائے سے کہ یہ دوسرے ہاتھوں میں چلا جائے، کیونکہ وہ باہر ہے کمزور ملک ہے تو اس کو باہر لیکن کسی مدد کی ضرورت تو ہے.
تو بہتر یہ ہے کہ اس کو یورپی یونین نیٹو کا ممبر نہ بنایا جائے، لیکن یورپین یونین کا ممبر جو ہے بعض کنڈیشن کے ساتھ، جیسے کہ چیکوسلوواکیہ وغیرہ کو بنایا ہوا ہے، اس قسم کا ان کو بنا لیا جائے، تو پھر اس کی مدد کے لیے ایک پورا گروپ جو ہے وہ ساتھ کھڑا ہو جائے گا. یہ ایک تجویز آئی ہے، اس چیز پہ بھی بارہ بحث ہوگی دنیا کے اندر، دیکھتے ہیں کیا رزلٹ نکلتا ہے اس معاملے کا. خان صاحب، پاکستان کے متعلق اس وقت کچھ چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں کہ کوئی ایسا ڈرافٹ تیار کیا جا رہا ہے امریکہ میں جو بڑا ہی خطرناک ہے. کیا دیکھتے ہیں کہ اس سے پاکستان بھی متاثر ہوگا؟ دیکھیں، بذات پاکستان ایک کمزور ملک ہے امریکہ کے لیے، اور امریکہ کی امداد کے اوپر ہی زندہ ہے. امریکہ سے امداد سے مراد یہ ہے کہ جتنے بھی بڑے ادارے ہیں جو غریب ملکوں کو امداد دیتے ہیں، وہ سارے امریکہ کے ہی اشاروں پہ چلتے ہیں. اگر امریکہ نے کوئی پاکستان کے بارے میں ایسا فیصلہ کیا تو وہ اس کو منوانے کے لیے وہ ظاہر ہے اپنا پریشر بھی لے گا اور دوسرے اداروں کا پریشر بھی جو ہے وہ کام کرے گا. اس لیے جب تک وہ باہر نہیں آ جاتا تو وہ ڈرافٹ کیا ہے، امریکہ پاکستان سے کیا چاہتا ہے، آیا وہ افغانستان کے معاملے میں پاکستان سے کوئی مدد چاہتا ہے، یا پاکستان کی بظاہر تو جمہوریت کی کو سامنے رکھتے ہیں کہ پاکستان میں جمہوری نظام جو ہے وہ پوری طرح جمہوری نظام نہیں ہے بلکہ ملٹری کی تابع ہے. اس وقت جو اب تک بیانات چھپ رہے ہیں یا کہا جا رہا ہے یا تھنک ٹینک جو بات کر رہے ہیں وہ یہی کر رہے ہیں کہ اس وقت ملٹری کے ساتھ امریکہ کے تعلقات جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ امریکہ نے ہمیشہ پاکستان ملٹری کو اپنے تابع بنا کے رکھا ہے، اور اس وقت جو ملٹری کی کمان ہے وہ امریکہ کی بات ماننے پر تیار نہیں ہے، امریکہ کے تابع ہونے کی تیار نہیں ہے. تو اس لیے امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے خلاف ہوا ہے بہت زیادہ. اصل میں وہ ملٹری کے خلاف ہے اور ملٹری کو اپنے تابع کرنا چاہتا ہے. اگر اس میں کامیاب نہیں ہوتا تو اس کے حل کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ایسا ڈرافٹ لایا جائے گا جس سے وہ قابو کیا جائے پاکستان کو، اور اصل میں وہ پاکستان کی ملٹری کو ہی قابو کرنے کے لیے ڈرافٹ جو لایا جائے گا، جس سے انڈائریکٹ جو ہے پاکستان کی ملٹری جو ہے متاثر ہوگی. ہاں صاحب، یہ بھی انٹرنیشنل میڈیا پہ ایک خبر چلی ہے کہ یہ جو عمران خان کی رہائی ہے اگلے 30 دن میں جیسے یہ ڈرافٹ پیش کیا جائے، اگر نہ کی گئی تو پاکستان میں کھلبلی مچ جائے گی. وہاں کے ابھی تک پاکستانی کی نہ شہباز شریف کی نہ کسی اور کی ملاقات نہیں ہوئی ٹرمپ کے ساتھ، اور اب تو اس کے بعد دنیا کے کسی تھنک ٹینک میں کسی ادارے نے ایسی گفتگو نہیں کی. یہ ہمارے پاکستان کی سیاست ہے، اور یہ پاکستان میں ہی اس قسم کی افواہیں یا اس قسم کے نتیجے نکالے جا رہے ہیں. بظاہر انٹرنیشنل لیول پہ ایسی کوئی گفتگو کسی بھی نہ سیاسی ادارے میں نہ کسی سیاسی انسٹیٹیوٹ کے اندر یا کسی تھنک ٹینک سے اس قسم کی گفتگو سننے میں نہیں آ رہی. یہ ہمارا لوکل ایک وہ ہے تجزیہ جو پاکستان کی سیاست کے متعلق لوگ کر رہے ہیں، دنیا اس طرف نہیں دیکھ رہی. ہاں صاحب، شہباز شریف کی کوئی ملاقات دیکھ رہے ہیں کل کے حالات کے بعد ٹرمپ کے ساتھ؟ ابھی تک تو کوئی ایسے آثار نظر نہیں آ رہے کہ امریکہ اور پاکستان کی کوئی ہیڈ آف دی اسٹیٹس کی ملاقات جو متوقع ہو. جن کے ساتھ انہوں نے کرنی تھی وہ مودی کو بلا کے انہوں نے خوش آمدید کہا ہے اور ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں. اور یورپی یونین بھی جو ہے دیکھیں، امپورٹنٹ دیکھیں اس ملک کی، بھارت کی، کہ ہمارے ملک کو کسی نے نہیں پوچھا، لیکن جو ہی یورپی یونین پہ 25% کی پابندی لگائی ہے، کسٹم ڈیوٹی لگائی ہے امریکہ نے، انہوں نے فٹ نئی مارکیٹ ڈھونڈنے کے لیے کل جمعرات اور جمعے کے دن جو ہے جو یورپی یونین کی کونسل کی صدر ہیں جو ہیں بیسیکلی جرمن، وہ 26 ممالک کے ہر ملک سے ایک ممبر لے کے وہ بھارت گئی ہوئی تھی، اور انہوں نے کہا کہ جو ٹریڈ ہمارے فرق پڑے گا انڈیا کے ساتھ، بھارت امریکہ کے ساتھ، اس کو وہ امریکہ کے ساتھ پر کرنا چاہتے، بھارت کے ساتھ پر کرنا چاہتی ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی بھارت کے ساتھ ہمارا ٹریڈ جو ہے وہ ڈبل کرنا ہے ہم نے، تاکہ جو امریکہ نے جو ہمیں دھمکی دی ہوئی ہے اس کو بے اثر بنانا ہے. بلکہ یہاں تک آ گیا ہے کہ جتنا چین کے ساتھ تجارت ہے یورپی یونین کی، اتنی ہی وہ بھارت کے ساتھ بڑھانا چاہتے ہیں. آپ کی طرف تو کسی نے نہیں دیکھا یا کسی نے یہ نہیں کہا کہ ہم اس کمی کو بھارت پاکستان کے ساتھ بھی پورا کر لیں گے. اس لیے ہم اس وقت دنیا نے ہمیں اگنور کیا ہوا ہے، اور ہم اس وقت بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ دنیا کی نظر میں ہماری کوئی ویلیو نہیں ہے کسی معاملے میں بھی. اس لیے جو سوچ ہم اس طرح کی سوچ جو ہے کہ بھئی یہ خواہش ہے ہماری کہ بھئی امریکہ کے ساتھ جو شہباز شریف کی ملاقات ہو جائے،
لیکن بظاہر کوئی ایسے امکان بھی نظر نہیں آتے. بہت شکریہ خان صاحب. ہاں 25% ڈیوٹی لگنے کے بعد جناب یورپ میں اس وقت جو حالات ہیں بتایا جا رہا ہے کہ مہنگائی میں اضافہ ہوگا اور اس کو کس طرح کنٹرول کیا جائے گا. اب یہ حکمرانوں کا کام ہے، جس طرح خان صاحب نے بتایا کہ فوری طور پر یہ لوگ دیکھیں، فوری طور پر انڈیا سے رابطہ کیا، جہاں جہاں ان کو نظر آ رہا ہے کہ وہاں پہ ہم فٹ ہو سکتے ہیں وہاں پہ انہوں نے خود جا کے رابطہ قائم کیا. ہماری طرح نہیں ہوتا کہ اب ہمارے حالات تو یہ پاکستان کے بنے ہوئے کہ کہیں جائیں تو وہ ان کو پتہ چل جاتا ہے یہ مانگنے آئے ہیں. اور کل جو وہاں پہ ہوا وائٹ ہاؤس میں، اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ شہباز شریف کی کوئی ملاقات ہو، کیونکہ شہباز شریف گورنمنٹ کو امریکہ کہتا ہے کہ یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ فوج کی گورنمنٹ ہے. اور فوج کے ابھی خان صاحب نے بتایا کہ تعلقات پاکستان امریکہ کے اچھے نہیں ہیں. میرا نہیں خیال کہ شہباز شریف اس کے بعد وہاں پہ جائے. اس کو پتہ ہے کہ جس طرح کل جو یوکرائن کے صدر تھے انہیں وہاں سے کہا گیا کہ یہاں سے چلے جاؤ، دفع ہو جاؤ، یہی ہوتا ہے نا. تو ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف جیسے بندے کے ساتھ اس سے بھی خطرناک سلوک کیا جائے، اس سے بھی زیادہ پہ سوشل میڈیا پہ مشہوری ہو. 100 دفعہ سوچنا پڑے گا. مانگنے والوں کی عزت نہیں ہوتی. اب شروع ہو جو کامرس میں لکھنے کہ جی نہیں، ہمارا جو بیڑا گرک کیا فلاں ملک نے کیا، فلاں نے، یہ یوکرائن کی مثال آپ کے سامنے ہے. جب آپ کے حکمران اس قابل نہ ہوں کہ وہ ملک چلا سکیں اور آپ ان کو بار بار کسی نہ کسی طریقے سے جعلی طریقے سے لے کے آئیں اور پھر اس کے نتائج یہی نکلتے جو کل آپ نے حالت وائٹ ہاؤس میں دیکھی. ذلت اور رسوائی کا ایک منظر تھا. سوشل میڈیا میں اس کے میرا خیال ہے کوئی بندہ نہیں رہ گیا ہوگا جس نے نہ اس کی ویڈیو دیکھی. چینل کو سبسکرائب کریں.